महंगाई के हवाले से ऑलरेडी हम 300 से ऊपर का पेट्रोल ले रहे हैं और इसका इम्पैक्ट आता है फिर महंगाई के ऊपर, अशियाए खुरोनोश के ऊपर। तो ये क्या महंगाई डबल डिजिट में जाएगी? एक तो ये, और दूसरा ईद के बाद की आपकी क्या प्रेडिक्शन है? कोई सियासी हालात जो पाकिस्तान के हैं उसमें कोई तब्दीली देख रही हैं? कोई लीडर किसी के बाहर आने की कोई है गुंजाइश? देखिए, लीडर जो जिसके बाहर आने का आप लोग वेट कर रहे हो, 23 अप्रैल तक टाइम उन्हें सपोर्ट कर रहा है। अगर इस वक्त कोई ना भी कोशिश की गई, अगर पॉजिटिव कोशिश की गई, और जो महंगाई की ज्यादा नहीं सख्ती मेरे मुल्क को सहनी पड़ेगी, सिर्फ 30 जून तक की सख्ती है थोड़ी सी महंगाई में, जो थोड़ी बहुत चीजें हमें एनॉय कर सकती हैं, हमारे पे गिरा। लीडर के हवाले से आप क्या कह रही हैं? वैसे उनका इंतजार उनके कारकुनान कर रहे हैं, लेकिन आप क्या कह रही हैं कि वो 23 अप्रैल तक कुछ गुंजाइश बनती हुई दिख रही है आपको? आप ये कह रही हैं? किरण 23 अप्रैल तक टाइम फैसिलिटेट कर रहा है। रिहाई किसी होगी तो किसी डील के नतीजे में ही मुमकिन है, और 23 अप्रैल तक का टाइम फैसिलिटेट कर रहा है। अगर इस वक्त रिहाई होगी तो हो गई, और ये एक, मैं फिर ये कहूंगी कि एक लास्ट चांस है, अवेल कर लेना चाहिए इनके लोगों को। और अगर वो नहीं होता तो मेरे पास देने को तारीख को नहीं है, जैसे फिर मैं ठीक है, ठीक है। आगा साहब, आप भी शॉर्टली कमेंट कर दीजिएगा इस पर। आपको भी कोई लीडर बाहर आते हुए लगता है, या पाकिस्तान के सियासी हालात में इस्तेहकाम नजर आ रहे हैं? जी बिल्कुल, मौजूदा हालात मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद इमरान खान की आज़ादी के लिए मौजूदा हालात पैदा हुए हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह हालात पैदा होते हैं, इस तरह इमरान खान के जो घर है वो मजबूती के साथ खुलता हुआ नज़र आता है। 11 से 26 मई के दरमियान यकीनी तौर पर इमरान खान रिहा होंगे, और उसकी रिहाई और आज़ादी के सितारे वाज़े तौर पर मौजूद हैं। क्योंकि पाकिस्तान के हालात ईरान की वजह से, अफ़गानिस्तान की वजह से और दीगर खलीज ममालिक की वजह से जिस नहज तक, जिस महंगाई तक जा रहे हैं, वहाँ इत्तेफाक और इत्तेहाद और पाकिस्तान के अंदर एक हालात बेहतर पैदा करने की ज़रूरत होगी, जिससे यकीनी तौर पर इमरान खान की रिहाई वाज़े तौर पर मौजूद है। अभी रिसेंटली मैंने आपकी कुछ वीडियोस भी देखी, जिसमें गालिबन वो 2024 की कुछ वीडियोस हैं, जिसमें आपने 2026 के बारे में बताया है कि जनवरी, फरवरी और फिर किस तरह से ये जंगें बढ़ेंगी, आगे क्या होगा। इसमें सिर्फ अमेरिका, ईरान और इसराइल इन्वॉल्व नहीं है, बल्कि अब तक किसी ना किसी तरीके से कई ममालिक शामिल हो चुके हैं इसमें। तो क्या तीसरी जंग अजीम भी शुरू हो सकती है? मुझे याद है जब मैं ये बातें करती थी तो एक बार इसी तरह कोरोना वाला साल जब आया था, तो जब वो साल का स्टार्ट होना था तो मैं कहती थी अल्लाह करे मैं गलत साबित हो जाऊं। मुझे जंगी हालात नजर आते हैं, मुझे कर्फ्यू नजर आता है, मुझे अंधेरे नजर आते हैं, और जो है वो साल ऐसा ही साल था। फिर सारे लोग घरों के अंदर, या मैं टीवी पे या टीवी मेरे घर था, कि कोरोना आने की प्रेडिक्शन दी थी, अब बताया जाएगा कब, जो है ना। तो ये जो इसकी भी, जो आपको पता है, मैं 2021 से ये प्रेडिक्शंस दे रही हूँ। एंड ऑफ वर्ल्ड की जर्नी, जो है थर्ड वर्ल्ड वॉर की बिगिनिंग। तो उस पे, इस बेस पे इंटरनेशनल मीडिया ने मेरे पे आर्टिकल भी लिखा, इंटरव्यू भी किए, डॉक्यूमेंट्री भी बनी कि आप इसकी क्या रीजन क्या देती हैं। देखिए, अगर मैं इल्म की बात करती हूँ किरण, गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला की जात के पास है। मैं सिर्फ अंदाजों का इल्म इसको कहती हूँ। ये एक इंसानी अंदाजे हैं, ये उतनी ही रहनुमाई किरण करते हैं जितनी गूगल मैप करती है। गूगल मैप ये नहीं बता सकती कि वो जो रेड पट्टी है वो क्यों ट्रैफिक चौक है, आपको ये गाइड कर देगी डाइवर्जन ले लो। मेरा इल्म भी सिर्फ इतनी ही गाइडलाइन है आपके लोगों के लिए। तो उस वक्त जब मैं ये कहती थी, और फिर जब हर साल मैं ऑलमोस्ट हर चैनल पे पाई जाती हूँ जब साल शुरू होता है, तो किरण मैंने कहा कि मिड फरवरी से फाइनली वो सितारा जगह बदल रहा है, जहां से इसकी बिगिनिंग हो जाएगी। 14 फरवरी को वो सितारा जगह बदलता है। बल्कि मैंने खुद ट्रेवल करना था, तो मैंने प्रेफर किया कि मैं 15 फरवरी तक मुल्क में वापस आ जाऊं, ताकि 14 फरवरी को ये जगह बदलेगा। तो ये एक आध दिन तो लेता है कमर सीधी करने में, लेकिन मुझे ये अंदाजा नहीं था कि इतनी जल्दी सब कुछ शुरू हो जाएगा। मैंने कहा ना, अल्लाह ताला ने मुकम्मल इल्म इंसान को नहीं दिया हुआ। तो ये थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ क्या जा रहा है सिनेरियो इस वक्त?
دیکھیں اللہ نہ کرے ابھی دیکھیں کرن ہو آپ شکر ہے وقت پہ کر رہی ہیں یہ والا شو، ورنہ زیادہ تر تو میں صبح شام آج کل عید کے شوز ہی ریکارڈ کرا رہی ہوں، اور میں دل میں دعا بھی جی کرتی ہوں جی اللہ پاک عید آئے صحیح۔ ویسے تو اگر ہمسائے میں اتنی آگ لگی ہوئی ہے تو ہماری کیا عید ہوگی کرن؟ اس وقت تو میں ایک جی شعر بہت ڈیڈیکیٹ کرتی ہوں ان حالات کو ٹھیک کہ اے خاصہ اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ عجب کیونکہ وقت اس پڑا طرح ہے۔ سارے مسلمان ممالک کا رگڑے میں آ جانا یہ بڑی الارمنگ سچویشن جی ہے کرن جی۔ اچھا ایک ڈیٹ دی تھی کہ جی 11 جی مارچ سے اگر نہیں آئے مذاکرات کی جی ٹیبل پہ 11 مارچ سے، تو پھر جو ہے اگلی ڈیٹ جی ہے 21 جو مارچ آنے والی ہے۔ اگر وہاں سے بھی یہ جی حالات نہ سنبھلے تو پھر یہ وہی حالات و واقعات ہیں جن کا ہماری ہولی بکس میں ذکر ہے، جن کا ہمیں نبیوں ولیوں نے جی بتایا ہے، پھر کہانی اسی طرف جائے گی کرن جی، کیونکہ یہ سیٹرن چلیں 2 اللہ سے سے ہم 2.5 سال امن اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ بالکل اب آغا بہشتی بالکل بھی ساتھ موجود ہیں۔ سر یہ ایران جنگ 2 ہفتے ہو گئے ہیں، اس کو 15-16 دن ہو گئے، یہ مزید کتنی آگے بڑھے گی اور کیا 2 طرفہ نتائج اس کے آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ بہت شکریہ آپ کا، اور بالکل آپ جی میں یہ جو دیکھ رہا ہوں کہ علم فلکیات کی نظر سے جو موجودہ حالات ہے وہ یقیناً جو بھی پروگرام ہم لوگ کرتے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ حالات، اور 2025 کیسے ہوگا، 26 کیسے ہوگا، ان میں ستاروں کے حوالے سے کچھ نہ کچھ باتیں ہم لوگ اپنے پروگرام میں بیان کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ سامیہ خان تو اس وقت ماشاءاللہ اس کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، میرے ساتھ ہی کئی پروگرام میں اس نے اپنے جو پیشن گوئیاں کی ہے وہ زبردست طریقے سے پورے ہوئے ہیں۔ البتہ میں پچھلے 2-3 سال سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے حالات اس وقت جنگ ہو یا امن ہو، اگر ہم ستاروں کی دنیا سے پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں تو مکمل طور پر اس کا جو گر ہے وہ گردش پر ہے، زوال پر ہے، پریشانیوں پر ہے، مشکلات پر ہے، رکاوٹوں پر موجود ہے۔ جتنا میں پاکستان کے اوپر اس جنگ کے اثرات دیکھ رہا ہوں، جیسا آج کل ہم سب اس سے متاثر ہو چکے ہیں، مہنگائی کی وجہ سے، پیٹرول کی وجہ سے، جس طرح کے حالات پاکستان کے بڑھ رہے ہیں، ایران سے زیادہ مجھے مسائل جو ہے وہ یہاں نظر آ رہے ہیں۔ البتہ ایران اور اسرائیل اور امریکہ کی جو جنگ ہے مجھے تو لگتا ہے یہ طویل پکڑے گی، کم از کم 3 مہینے تک اس کا جو سلسلہ ہے وہ رہے گا کسی نہ کسی صورت پر، اور اس کا جو اثرات اگلے 6 مہینے تک ہم اس کے اثرات میں رہیں گے، مسائل پہ رہیں گے، مشکلات پہ رہیں گے، اور بیچ میں امریکہ اچانک پیچھے ہٹ جائے گا اور امریکہ خود کہے گا کہ میں جیت گیا ہوں جنگ، تو یہ مجھے لگتا ہے اگلے 11 مارچ تک رہے گا، مگر اس کے اثرات اگلے 3 مہینے تک کسی نہ کسی صورت۔ اچھا یہ مشورے تو امریکہ میں جو ان کے اپنے مشیر وغیرہ ہیں وہ بھی یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ اعلان کریں جنگ کا کہ ہم جیت گئے اور اس کے بعد پیچھے ہٹ جائیں سارے معاملے سے۔ اب مجھے یہ فرمائیں کہ جیسے آپ بات کر رہے ہیں obviously جب یہ معاملات فائنل نتائج ہمارے سامنے آئیں گے اس کے بعد جو اس وقت موجودہ حالات ہیں یہ ایسے نہیں ہوں گے، یہ تبدیل ہو رہے ہوں گے، تو کیا ہو رہا ہوگا؟ کیا ورلڈ آرڈر بھی اس پہ تبدیل ہو سکے گا یا ہو سکتا ہے؟ اور اگر ہوتا ہے تو پاکستان کہاں اسٹینڈ کر رہا ہوگا؟ دیکھیں پاکستان کی جو پالیسی ہے فی الحال اگر ہم اس کے گر کو دیکھتے ہیں تو بالکل بہترین اور زبردست پوزیشن پر سنبلہ کے گر پر موجود ہیں۔ پاکستان بذات خود جغرافی لحاظ سے، سرحدی لحاظ سے، حادثات کے لحاظ سے بالکل محفوظ ہے۔ چھوٹے موٹے واقعات تو خیر پاکستان میں چلے آ رہے ہیں، مگر جس طرح ایران متاثر ہوگا یا عرب ممالک متاثر ہوں گے اسی طرح پاکستان نظر نہیں آتا ہے۔ باہر کے پاکستان کی جو پالیسی ہے اس وقت بہت زبردست ہے، مگر یہ تمام حالات کے باوجود میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ یقیناً یہ جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے رسول خدا نے جو پیشن گوئیاں کی قیامت کے حوالے سے اس کے طرف ہم بڑھ رہے ہیں، خراسان کے تباہ ہونا، ایران کے اوپر قتل عام ہونا، اس کے طرف ہم بڑھتے ہوئے آگے جا رہے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں، اگلے 7-8 سال تک ان کے نتائج اور معاملات آگے نظر آتے ہیں۔ مگر سامیہ آپ بھی اس پر رسپونڈ کیجئے گا۔ جی دیکھیں یہ میری
کرن یہ میری پریڈکشنز میں آلریڈی ہے اور آغا صاحب کی میں کچھ باتوں سے بالکل اتفاق کر رہی ہوں. ایک تو نیو ورلڈ آرڈر بننا ہے, نیو ورلڈ الائنسز بننے ہیں, نئی سپر پاور نے بننا ہے. موسٹ پروبیبلی چائنا گونا بھی نیو سپر پاور, ٹھیک ہے. اور پاکستان کے لیے ابھی 21 مارچ تک پاکستان کے لیے دعا کیجئے کہ یہ جو وہ ہماری طرف رخ نہ وہ ان کی ہو جو ہے پاکستان 21 مارچ تک. اللہ میری ہر لمحے دعا ہے کہ خیر اس وقت تو اللہ کی کائنات کی خیر مانگنی چاہیے امت مسلمہ جہاں جہاں ہے. اور لیکن 30 جون 2026 سے کرن جی یہ خطہ سیف ہو جائے گا وہاں سے. اور جب مجھے یاد ہے کرن کہ میں کہتی تھی کہ مڈل ایسٹ پہ کرائسس آئے گا, دبئی کی پٹی پہ لوگ کہتے تھے سعودی عرب, میں کہ جی سعودی عرب میں بھی دھماکے ہوں گے. میں نے بہت سارے کلائنٹس کو انویسٹمنٹ نہیں کرنے دی دبئی کے اندر جو ہے.